آج کا سوال۔ انسان اور جنات کو صرف اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیا گیا ہے، یہ آیت کس سورہ میں ہے؟ آپشنز ہیں اے سورہ رحمان، بی سورہ زاریات، سی سورہ ملک، ڈی سورہ کافرون۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارے کل کے سوال کا صحیح جواب ہے سی، 6 دن۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔